अस्सलामुअलैकुम, PID AJK डिजिटल से मैं हूं तसव्वुफ मीर। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने कहा है कि आज़ाद कश्मीर में अशराफिया को हासिल मरात अब रियासत के आम शहरियों को हासिल होंगी। रियासत से बरादरीज़म और इलाकाईज़म से पाक माशरे का क़याम अव्वलीन तरजीह है। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने PM सेक्रेटेरिएट में मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू करते हुए कहा कि जब इंसान इस्लाह अपनी ज़ात से शुरू करेगा तभी मुआशरे की फलाह हो सकती है। मेरिट से हटकर ना तो कोई काम हुआ है और ना ही होगा। सोशल प्रोटेक्शन इंडोमेंट फंड एक ख्वाब था जिससे आज़ाद कश्मीर के पिसे हुए तबकात को उनकी दहलीज पर माली इमदाद फराहम की जाएगी। आने वाले दिनों में रियासत के हुनरमंद नौजवान बच्चों और बच्चियों को बिलासूद कर्जे दिए जाएंगे ताकि वो अपना कोई रोजगार हासिल कर सकें। उन्होंने कहा कि एक साल में अवाम के टैक्सों के पैसे पर खिलवाड़ बंद किया है। नजरियाती तौर पर इल्हाके पाकिस्तान का दाई हूँ, जो भी इस नजरिए से टकराएगा इसके साथ टकराऊंगा। पुरअमन एहतजाज हर शहरी का बुनियादी हक है, लेकिन झूठे प्रोपेगेंडे से कोई खौफजदा नहीं होगा। वजीर आजम ने कहा कि आजाद कश्मीर के स्ट्रक्चर को आम शहरी के लिए काबिल नफरत नहीं बनाना बल्कि काबिल कबूल बनाना है। अगर रियासत का बजट 2 या 3 साल रियासत में लगा दें तो खुशहाली नजर आएगी। अब अवाम की उम्मीदें जाग चुकी हैं। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने कहा है कि 9 मई हमारी तारीख का स्याह बाब है जिसके मुजरमों को सजा देने के सिवा कोई चारा नहीं है। वज़ीर आज़म ने कहा कि शहदाए पाकिस्तान हमारे मुल्क का सरमाया हैं। ये वो अजीम लोग हैं जिन्होंने मुल्क कौम की खातिर अपनी जानों के नजराने पेश किए हैं। जिन अफराद ने शहदा की यादगारों की बेहुरमती की है वो मुआफ़ी के काबिल नहीं है। इनके खिलाफ कानून के मुताबिक सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। वज़ीर आज़म ने 2 टोक लफ्ज़ों में कहा कि ऐसे इंतशारियों के लिए कोई मुआफ़ी नहीं हो सकती जिन्होंने शहदाए पाकिस्तान का लिहाज न किया और पाक फौज की तनसीबात को निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि ये हमारी कौमी हमीयत का मामला है। शहदा की बेहुरमती किसी सूरत कबूल नहीं। जिम्मेदारों को कानून के कटहरे में लाकर सख्त से सख्त सजा दी जाए ताकि आइंदा किसी को ऐसा करने की जुर्रत ना हो। और अब आपको बताते चलें कि चीफ जस्टिस आज़ाद जम्मू और कश्मीर जस्टिस राजा सईद अकरम खान ने कहा है कि अपने वकला पर फ़ख्र है जिन्होंने हमेशा आइन की बालादस्ती, कानून की हुक्मरानी और इंसाफ की फराहमी के लिए अपना भरपूर किरदार अदा किया। चीफ जस्टिस राजा सईद अकरम खान ने सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से गुज़श्ता 2 साल के दौरान वफात पा जाने वाले वकला को खिराज अकीदत पेश करने और अरसा 50 साल से मुसलसल वकालत के हामिल वकला की गोल्डन जुबली तकरीब और इनको शोबा वकालत में ग्रां कदर खिदमात के एवज खिराज तहसीन पेश करने के लिए एजाज़ी शील्ड्स पेश करने की तकरीब से बतौर मेहमान खुसूसी खिताब किया। चीफ जस्टिस का कहना था कि वकला एक अजीम पेशे से मुंसलिक हैं। किसी वक्त इनको प्रोफेशन ऑफ लॉर्ड कहा जाता था। वकला की इज्जत अदलिया के साथ वाबस्ता है। हमारी अदलिया पर जब भी कोई मुश्किल वक्त आया तो वकला ने हमेशा आइन और कानून का साथ दिया। तकरीब में सीनियर जज सुप्रीम कोर्ट जस्टिस ख्वाजा मोहम्मद नसीम, जज सुप्रीम कोर्ट जस्टिस रजा अली खान समेत सीनियर वकला, सदूर और जनरल सेक्रेटरी बार एसोसिएशन, सीनियर मेंबरान सुप्रीम कोर्ट बार और वकला की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब से सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन जस्टिस राजा सजाद अहमद ने भी खिताब किया। तकरीब के इख्तिताम पर इस दुनिया से रुखसत होने वाले वकला के दर्जात की बुलंदी के लिए फातिहा ख्वानी की गई और गोल्डन जुबली का केक भी काटा गया, जबकि सीनियर वकला को उनकी गिरां कदर खिदमात पर शील्ड्स भी दी गईं। आज़ाद कश्मीर की वज़ीर स्मॉल इंडस्ट्रीज़ प्रोफेसर तकदीस गिलानी के एजाज़ में जमहूरिया गैमीबिया में मुकीम पाकिस्तानी कम्यूनिटी के जानिब से तकरीब का इनेकाद किया गया। पाकिस्तानी कम्युनिटी ने वजीर हुकूमत को बताया कि गैम्बिया में मेडिकल और दीगर प्रोफेशनल्स के लिए रोजगार के बेपनाह मौके मौजूद हैं। इसके अलावा यहाँ तजारत के वसी मौके भी मौजूद हैं। अगर यहाँ पर टेक्सटाइल इंडस्ट्री, कंस्ट्रक्शन, फूड आइटम्स और टेलीकॉम सेक्टर में हुकूमत पाकिस्तान सरमायाकारी करे तो बेपनाह फायदा हासिल हो सकता है। हुकूमत पाकिस्तान अगर यहाँ पर आबाद पाकिस्तानी कम्युनिटी को सहूलियात दे तो हम बेहतरीन काम कर सकते हैं। वजीर हुकूमत प्रोफेसर तकदीस गिलानी ने कहा कि वफाकी हुकूमत को यहाँ आबाद तारकीन वतन के मसाइल और उनको सहूलियात की फराहमी के हवाले से बात करूंगी। उन्होंने कहा कि हमारे वफद में डिप्टी वज़ीर आज़म पाकिस्तान और वज़ीर ख़ारजा भी मौजूद हैं। मैं उनके नोटिस में भी आपका मौक़िफ़ लाऊंगी। मुस्तक़बिल में हम बेहतरीन कोऑर्डिनेशन के साथ काम करेंगे ताकि तारकीन वतन गैम्बिया में भी अपनी सलाहियतें बेहतरीन तरीके से बुरकार ला सकें। तकरीब पाकिस्तानी कम्युनिटी के सदर जनरल सेक्रेटरी फुरकान अहमद सदीकी, मोहम्मद उस्मान, मोहम्मद बिलाल आबिद, ताहिर अजीज़ की तरफ से मुनक्किद की गई। सेक्रेटरी इत्तलात और जंगलात अंसर याकूब खान ने कहा है कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक की काविश से जंगलात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ऑर्डिनेंस जारी हो चुका है। जंगलात से किसी हित्ते या इलाके के कुदरती हुस्न में निखार पैदा होता है। सेक्रेटरी इत्तलात और जंगलात अंसर याकूब खान की ज़ेर सदारत हवेली कोहूटा में महकमा जंगलात के ऑफिसरान और अहलकारान का इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास से खिताब करते हुए सेक्रेटरी इत्तलात और जंगलात ने कहा कि जंगलात आज़ाद कश्मीर की कौमी आमदनी का सबसे बड़ा जरिया है। मौजूदा हुकूमत ने टिम्बर माफिया के खिलाफ अमली इकदाम
اقدامات کیے. انہوں نے کہا کہ گارڈ سے لے کر مجھ تک ہر بندہ اپنے فرائض احسن طریقے سے انجام دے. ہمارے ملک میں ماحولیاتی آلودگی سب سے بڑا مسئلہ ہے. جتنے زیادہ جنگلات ہوں گے اس سے ماحولیاتی تبدیلیوں اور آلودگی کے تدارک میں مثبت اثرات مرتب کرنے میں مدد ملے گی. سیکریٹری اطلاعات و جنگلات نے ہدایات دیتے ہوئے کہا کہ جہاں جنگلات نہیں ہیں وہاں زیادہ سے زیادہ شجرکاری کریں تاکہ جنگلات کا سارا رقبہ سرسبز و شاداب ہو سکے. محکمہ جنگلات کی نرسریوں میں مختلف قسم کے پودے جات اگائے جائیں اور زمینداروں میں بھی پودے اگانے کی ترغیب دی جائے. محکمہ جنگلات کے آفیسران و اہلکاران جنگلات کے رقبے کے تحفظ کو یقینی بنائیں. ان کا مزید کہنا تھا کہ محکمہ جنگلات کے بنیادی کاموں کے لیے زیادہ سے زیادہ فنڈ مہیا کریں گے. محکمہ جنگلات کے اندر میرٹ کی بالادستی کے لیے کام کر رہے ہیں. جنگلات کے محکمہ میں بہتری لانی ہے تو میرٹ پر فیصلہ جات کرنے ہوں گے. انہوں نے کہا کہ آفیسران اور اہلکاران اپنے فرائض منصبی احسن طریقے سے سر انجام دیں. سیکریٹری صنعت و تجارت آزاد حکومت ریاست جموں کشمیر خالد محمود مرزا کا محکمہ کے آفیسران کے ہمراہ چیمبر آف کامرس مظفر آباد کا دورہ. صدر چیمبر آف کامرس مظفر آباد نے سیکریٹری صنعت و تجارت کو بریفنگ دی. سیکریٹری صنعت و تجارت آزاد کشمیر خالد محمود مرزا نے ذیشان عارف، مینیجنگ ڈائریکٹر اسمال انڈسٹری کارپوریشن امجد علی مغل، ناظم صنعت و تجارت وحید مغل، پروجیکٹ ڈائریکٹر AKSK عبد الخالق عباسی اور راجہ کاشف لطیف خان معاون صنعت و تجارت کے ہمراہ چیمبر آف کامرس مظفر آباد کا دورہ کیا. دورے کے دوران صدر چیمبر آف کامرس مظفر آباد رفاقت مرتضیٰ نے وفد کو بریفنگ دی. بریفنگ دیتے ہوئے صدر چیمبر آف کامرس مظفر آباد نے کہا کہ مظفر آباد انڈسٹریل اسٹیٹ میں بجلی کی بلا تعطل فراہمی، انفراسٹرکچر کی تیزی اور بلا سود قرضہ دیا جائے. جنرل سیکرٹری چیمبر آف کامرس نے کہا کہ مظفر آباد اسٹیٹ میں زیادہ تر کارخانہ جات لکڑی کے تھے. حکومت کی لکڑی کی ٹرانسپورٹ سپلائی پر پابندی ہے. یہ کارخانہ جات بری طرح متاثر ہو کر رہ گئے ہیں. انڈسٹری اسٹیٹ کے کارخانہ جات کے لیے لکڑی کا کوٹا مختص کیا جائے. اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے سیکریٹری صنعت و تجارت آزاد کشمیر نے کہا کہ سرمایہ کار ریاست کی ترقی میں کلیدی کردار ادا کرتے ہیں. محکمہ صنعت و تجارت مظفر آباد اسٹیٹ کے سرمایہ کاروں کو درپیش مسائل انڈسٹریل ڈیولپمنٹ بورڈ کے اجلاس میں پیش کرے گی. محکمہ صنعت و تجارت کا دفتر سرمایہ کاروں کے لیے ہمہ وقت کھلا ہے. چیئرمین آزاد جموں و کشمیر احتساب بیورو مشتاق احمد جنجوعہ کا وادی لیپا کا دورہ. مختلف پروجیکٹس کا معائنہ کیا، عوام سے شکایات سنی اور احکامات دیے. محکمہ جات کی جانب سے دی گئی بریفنگ سے خطاب کرتے ہوئے چیئرمین احتساب بیورو نے کہا کہ احتساب بیورو کرپٹ عناصر کے خلاف متحرک ہے. لیپا میرا گھر ہے، احتساب کا عمل گھر سے شروع کروں گا. یہ ممکن نہیں کہ تعلق رشتہ داری کی غرض سے کسی کو احتساب کے حوالے سے بخشا جائے. انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر بھر میں بلا تفریق احتساب سے خطہ صحیح معنوں میں ترقی کی راہ پر گامزن ہوگا. ہر سرکاری ملازم خود کو قابل احتساب سمجھے، اخراجات کا حساب دیں، پروجیکٹس کے معیار و اخراجات کی تفصیل دیں. انہوں نے کہا کہ پروجیکٹس میں تاخیر کی کوئی گنجائش نہیں ہے. بنیاد درخواست دینے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی، گرفتاری اور جرمانہ ہوگا. چیئرمین احتساب بیورو نے کھلی کچہری میں لوگوں کے مسائل بھی سنے. آزاد جموں و کشمیر علماء و مشائخ کونسل کا اجلاس. وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کے ویژن کے مطابق ٹیکنیکل تعلیم کو مدارس میں فروغ دینے کا فیصلہ کیا گیا. چیئرمین علماء و مشائخ کونسل مولانا امتیاز احمد صدیقی کی زیر صدارت اجلاس میں اراکین علماء و مشائخ کونسل، مختلف نمائندگان، وفاقات، دینی مدارس کے محتمم صاحبان، علماء و مشائخ اور سرکاری آفیسران نے شرکت کی. اجلاس میں چیئرمین وزیر اعظم معائنہ و عمل درآمد کمیشن پیر محمد مظہر سعید شاہ نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. چیئرمین ٹیوٹا چودھری محمد فرید نے علماء و مشائخ کو ٹیکنیکل ایجوکیشن بارے تفصیلی بریفنگ دی اور شرکاء اجلاس کو بتایا کہ آزاد جموں کشمیر ٹیوٹا مدارس میں فنی تعلیم کے فروغ کے لیے مدارس کی بھرپور معاونت کر سکتی ہے. اجلاس میں دینی مدارس کے ذمہ داران نے اس بات سے مکمل اتفاق کیا کہ مشاورت کے بعد ٹیوٹا کے تعاون سے وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کے ویژن کے مطابق ٹیکنیکل تعلیم کو مدارس میں فروغ دیا جائے گا، جس کے ذریعے سے مدارس دینیہ کے طلبہ کو بھی مختلف ٹیکنالوجیز کے شعبہ جات میں مہارت دلوائی جائے گی. علماء و مشائخ کونسل کے اس نمائندہ اجلاس میں مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ بھرپور اظہار یکجہتی کرتے ہوئے اسرائیل کی بربریت اور سفاکیت کی مذمت کی گئی. اجلاس میں ریاست بھر کے علماء اور مشائخ سے اپیل بھی کی گئی کہ 10 مئی کو جمعۃ المبارک کے اجتماعات میں مظلوم فلسطینیوں اور مقبوضہ جموں کشمیر کے مظلوم کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرنے کے لیے احتجاجی ریلیوں اور مظاہروں کا اہتمام کیا جائے. اجلاس میں وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کی جانب سے مالیاتی ڈسپلن کے قیام اور بالخصوص سوشل پروٹیکشن فنڈ قائم کرنے کے اقدامات کو بھرپور انداز میں سراہا گیا. چیئرمین وزیر اعظم معائنہ و عمل درآمد کمیشن کی ہدایت پر سینئر ممبر وزیر اعظم معائنہ و عمل درآمد کمیشن سید محسن علی گیلانی نے دارالحکومت مظفر آباد میں ماکڑی واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کا دورہ کیا.
ایکسین پبلک ہیلتھ عمران مختار نے ماکڑی انٹیک ویئر اینڈ انسٹالیشن آف فلو میٹرنگ سسٹم اور جیو ٹیکنیکل انویسٹیگیشن منصوبے اور واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ بارے بریفنگ دی۔ چیئرمین وزیر اعظم معائن و عمل درآمد کمیشن کی ہدایت پر سینئر ممبر وزیر اعظم معائن و عمل درآمد کمیشن سید محسن علی گیلانی، ڈائریکٹر مانیٹرنگ مقصود علی طاہر اور ڈپٹی ڈائریکٹر طاہر الطاف خان نے دارالحکومت مظفرآباد میں ماکڑی واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کا دورہ کیا۔ معائنہ کمیشن کی ٹیم کو ایکسین پبلک ہیلتھ عمران مختار اور دیگر متعلقہ حکام نے بریفنگ کے دوران بتایا کہ ماکڑی انٹیک ویئر اینڈ انسٹالیشن آف فلو میٹرنگ سسٹم اور جیو ٹیکنیکل انویسٹیگیشن کے منصوبے پر جولائی 2020 میں کام کا آغاز ہوا ہے، جو کہ رواں سال دسمبر تک مکمل ہو جائے گا۔ منصوبے پر 1663.77 ملین روپے لاگت آئے گی۔ منصوبے کے کانٹریکٹر نے بتایا کہ دریا کے بہاؤ میں اضافے کی وجہ سے پروجیکٹ کی تکمیل سست روی کا شکار ہوئی۔ معائنہ کمیشن کی ٹیم نے منصوبے کے مختلف پہلوؤں کا مشاہدہ کیا اور منصوبے کو بروقت مکمل کرنے کی ہدایات جاری کیں۔ آزاد کشمیر کے پرائیویٹ تعلیمی اداروں کی مدرسہ شماری کروائی جائے گی۔ چیئرمین پرائیویٹ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن سید سلیم گردیزی کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلہ۔ اجلاس میں پرائیویٹ تعلیمی ادارہ جات کی رجسٹریشن، تجدید رجسٹریشن اور اپ گریڈیشن کے معاملات زیر غور لائے جا کر فیصلہ جات کیے گئے۔ فیصلہ کیا گیا کہ پرائیویٹ تعلیمی ادارہ جات کے طلبہ و طالبات، سٹاف، عمارات، لائبریریز، لیبارٹریز اور جملہ سہولیات از قسم پینے کے پانی، واش روم، بجلی، باؤنڈری وال، کھیلوں و تفریح کی سہولیات وغیرہ سمیت جملہ تفصیلات کی فراہمی کے لیے جامعہ سروے یا مدرسہ ماری کروائی جائے گی۔ اس ضمن میں ڈائریکٹر ایجوکیشن مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم کو انچارج کے فرائض تفویض کیے گئے۔ اس حوالے سے جملہ مرکزی، ڈویژنل اور ضلعی آفیسران، محکمہ تعلیم، سکولز، پرائیویٹ ادارہ جات کی باڈیز اور دیگر تنظیمات کی معاونت بھی حاصل کی جائے گی۔ جملہ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسران اپنے اپنے اضلاع میں اس سرگرمی کے انچارج ہوں گے۔ PID ڈیجیٹل سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہماری سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو فالو کر لیجئے۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔